बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त इम्पोर्टेड हों या ताकतवर हल्के हों, उनके इस वक्त जो मंसूबे हैं वो फ्लॉप होते नज़र आ रहे हैं, क्योंकि अब इमरान खान को चीन की जानिब से भी मदद आई है। चीन भी इमरान खान के लिए मैदान में आ चुका है और इस बात को आज उन्होंने अलल ऐलान खुले अंदाज में सबके सामने भी कहा है। मेरे ख्याल से अब गवर्नमेंट के पास बचने का कोई रास्ता नहीं है कि वो इलेक्शंस के अलावा कोई और रास्ता अपनाएं, और जिसका इक़्तिदार में आना हक बनता है या जो वोट लेकर आता है वो वजारत के मनसब पर आकर बैठे। चीन किस तरह खुलकर इमरान खान के हक में सामने आया है, किस तरह से खुलकर वो इस बारे में बात कर रहे हैं, और इस तरह पहले कभी नहीं हुआ, आज से पहले नहीं हुआ। चीन ने ऐसा क्यों किया, चीन खुलकर कैसे बात कर सकता है और उसने क्यों ये बातें की हैं, और इसका फ़ायदा इमरान खान को क्या होगा, आज हम इस हवाले से जो है वो वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन कराम, आपको पता है कि आज एक अहम तरीन दिन था। उसकी वजह यह है कि हमारे वज़ीर ख़ारजा की चीनी वज़ीर ख़ारजा के साथ इस्लामाबाद के अंदर एक इंतहाई अहम मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। तो ये एक मुश्तरका एक्टिविटी थी, ये बहुत ही पाकिस्तान के लिए अहम थी। उसकी वजह यह है कि बहुत से लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि सी पैक बंद हो गया है, चाइनीज़ जो हैं वो ट्रैप में आ गए हैं, चाइनीज़ खफा हैं पाकिस्तान से, अब इधर ना उधर कहाँ जाएंगे। तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से वो तमाम तासुरात दूर हुए हैं। अब इम्पोर्टेड गवर्नमेंट ने भरपूर ये कोशिश की कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को मतलूबा नताइज, यानी जो वो चाहते थे उसी तक महदूद रखा जाए। इसके लिए जो वो कर सकते थे उन्होंने किया, लेकिन जो उनके कंट्रोल में नहीं था वो था चीनी वज़ीर ख़ारजा का बयान, उनकी गुफ्तगू। चीनी वज़ीर ख़ारजा का क्या नुक्ता नज़र है, उनका पाकिस्तानी मौजूदा हालात के तनाजुर में क्या तज्ज़िया है। तो चीनी वज़ीर ख़ारजा ने इस हवाले से कुछ बातें की हैं। मुझे लगता है कि इससे दो चीज़ें होंगी। एक तो ये बातें गवर्नमेंट को किसी सूरत डाइजेस्ट नहीं हुई, और दूसरा ये बातें जो हैं ये जो हमारे फैसला साज हैं, पॉलिसी साज हैं, जिन ताकतवरों ने फैसले करने हैं, चीनी वज़ीर ख़ारजा की इस गुफ्तगू के बाद उनके लिए अब फैसला करना आसान हो जाएगा। नाज़रीन कराम, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि चीनी वज़ीर ख़ारजा ने कहा क्या है, क्यों कहा है, और क्यों इसको चीन का गैर रिवायती तरीक़ाकार कहा जा रहा है। क्योंकि चाइना अमूमन ऐसे नहीं करता, चाइना अमूमन दूसरों के इंटरनल मामलात में मुदाखलत नहीं करता। उसने ऐसा क्यों किया है इस पर हम बाद में बात करते हैं। उन्होंने कहा है कि पॉलिटिकल फोर्सेस मस्ट बिल्ड कंसेंसस फॉर स्टेबिलिटी, चाइना फॉरेन मिनिस्टर टेल्स पाकिस्तान। फिर वो कहते हैं कि अपहोल्ड स्टेबिलिटी एंड मोर इफेक्टिवली एड्रेस डोमेस्टिक एंड एक्सटर्नल चैलेंजेस। यानी नाज़रीन कराम, चीनी वज़ीर ख़ारजा ये कह रहे हैं कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी, तमाम पॉलिटिकल सियासी ताकतें मिल बैठें और वो मिलकर काम करें। पाकिस्तान के अंदर जब तक स्टेबिलिटी नहीं आती, ये मुमकिन नहीं है कि पाकिस्तान आगे बढ़ सके, पाकिस्तान अपना किबला काबा ठीक कर सके। चीन का ऐसे कभी तरीक़ाकार नहीं रहा, चीन ऐसे करता ही नहीं है। चीन कभी भी मुल्क के, किसी भी मुल्क के कितना ही क्लोज क्यों ना हो, उसकी इंटरनल पॉलिटिक्स में नहीं आता। देखें चीनी वज़ीर ख़ारजा इस अहम मौके पर खड़े होकर क्या पैगाम दे रहे हैं कि तमाम सियासी जमातें मिलकर बैठें, और ये सफारती लैंग्वेज में बहुत बड़ा मैसेज होता है। इसका मतलब क्या है, मतलब यह है कि तमाम सियासी जमातें, जो 13 या 14 सियासी जमातें हैं, वो तो पहले ही गवर्नमेंट में हैं। सिर्फ एक सियासी जमात बाहर है जिसका नाम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसका नाम है PTI। वो सियासी जमात सिर्फ एक वाहिद जमात है जो मैदान से बाहर बैठी है। अब नाज़रीन कराम, आप इस सूरत हाल में देखिए, आप अंदाज़ा लगाइए ज़रा इस चीज़ से कि चूंकि वो सिर्फ एक पॉलिटिकल सियासी जमात बाहर है, वो सियासी जमात जिस पर ताकतवरों और PDM की जानिब से ये इल्ज़ाम है कि वो चीन और सऊदी अरब की नाराज़गी का बायस बना, दोस्त ममालिक की नाराज़गी का बायस बनी, वो दोस्त मुल्क अब उस शख्स के लिए खड़े हो रहे हैं। आपको ये भी मालूम है कि मोहम्मद बिन सलमान का क्या किरदार रहा। मोहम्मद बिन सलमान के बारे में इमरान खान ऑलरेडी बता चुके हैं कि वो आज भी मेरे साथ राब्ते में हैं। जब हादसा हुआ, इमरान खान पर इक़दामे कत्ल का मामला हुआ, जब उनको कत्ल करने की कोशिश की गई, तो सबसे पहला शख्स जिसने इमरान खान से रब्ता किया वो खुद मोहम्मद बिन सलमान था। मोहम्मद बिन सलमान का पहला पैगाम इमरान खान को पहुंचा था। दूसरा, चाइनीज़ के बारे में कहते हैं कि चाइनीज़ इमरान खान से खफा हैं,
آج انہوں نے کھڑے ہو کر کہا ہے کہ آپ اپنی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو ساتھ بٹھائیں۔ اب یہ کیوں کہا؟ کیا اس کی وجہ ہے؟ دیکھیں، چائنا کے سٹیکس ہیں پاکستان کے اندر۔ اب پاکستان کی بدترین معاشی صورتحال چین کو بھی جو ہے وہ افیکٹ کر رہی ہے، اس پر بھی اثر انداز ہو رہی ہے۔ اس چیز کو ڈیل کرنے کے لیے، اس چیز سے نمٹنے کے لیے چائنا یہ چاہتا ہے کہ پاکستان میں حالات ٹھیک ہوں، اور پاکستان کے حالات صرف ایک ہی صورت ٹھیک ہو سکتے ہیں جب یہاں پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو، سیاسی استحکام ہو۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ملک کی سب سے بڑی پارٹی کو سائیڈ لائن کر دیں اور سمجھیں کہ ملک میں استحکام آ جائے گا، تو یہ آپ کی خام خیالی ہے۔ تجربہ کاروں نے پچھلے ایک سال میں یہ تجربہ کر کے دیکھ لیا، اور اس تجربے کے آفٹر شاکس اب تک یہ عوام سہ رہی ہے۔ تو اب چائنا نے آؤٹ آف دا وے جا کر غیر روایتی طریقے سے کھل کر پاکستان کی سیاسی صورتحال پر بات کی ہے، اور انہوں نے بتا دیا ہے کہ چائنا کیا چاہتا ہے، چین کہاں پر کھڑا ہے۔ ایسا کبھی نہیں ہوا، ظاہر ہے بہت سوچ سمجھ کر انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے۔ یقیناً اس کے باوجود چین کا ایسا بیان دینا، جو امپورٹڈ حکومت ہے، جو پالیسی ساز ہیں، طاقتور ہیں، ان کو ایک بہت بڑا میسج ہے کہ چائنا خود کہاں پر کھڑا ہے۔ اگر چین اتنا کھل کر کہہ رہا ہے تو یہ واضح ہے کہ وہ بھی عمران خان کے فیور میں کھڑے ہیں۔ سمجھیے کہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ مسئلے کا حل ہو، جس کا آج انہوں نے اس حوالے سے کھلے عام اظہار بھی کر دیا ہے۔ چین کا یہ بھی کہنا تھا کہ چین افغانستان اور پاکستان کے ساتھ سیکیورٹی اور انسداد دہشت گردی تعاون بڑھانے کو تیار ہے، تاکہ دہشت گرد گروپوں کے خلاف کارروائی کی جا سکے۔ میں مزید پوائنٹس اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ چائنا اور پاکستان کے درمیان جو پریس کانفرنس ہوئی ہے اور اس حوالے سے جو گفتگو ہوئی ہے، اس کے اہم پوائنٹس آپ کے سامنے آ سکیں۔ تو چین نے یہ بھی کہا کہ وہ پاکستان کی ہر معاملے میں مدد کرتا رہے گا۔ امید ہے سیاسی قوتیں مل بیٹھ کر سیاسی استحکام کے لیے کوشش کریں گی، تاکہ پاکستان معاشی اور داخلی سطح پر ہمارے ساتھ آگے بڑھ سکے۔ پاکستان چین کمیونٹی نیا مستقبل مل کر شیئر کرے گی۔ پاکستان کی سلامتی، قومی استحکام، عوام کی ترقی اور خوشحالی کے ساتھ ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ چین بڑا اہم تھا۔ دونوں ملکوں نے جو ہے وہ تعلقات جو باہمی ہیں ان کو فروغ دینے کے لیے مضبوط کرنے کا اس کا مقصد تھا۔ سی پیک پر ہم متفق ہیں، اور صنعت، توانائی، زرعی شعبوں میں تعاون کے خواہاں ہیں۔ مختلف شعبوں میں چین کی کمپنیاں سرمایہ کاری کر رہی ہیں۔ چینی وزیر خارجہ نے یہ بھی کہا کہ پاکستان کو دہشت گردی کے خلاف جنگ میں حتمی کامیابی حاصل ہوگی۔ کورونا کی وجہ سے متاثر ہونے والے شعبوں پر توجہ دی جائے گی۔ کمرشل فلائٹ اور بس سروسز دوبارہ شروع کی جائیں گی۔ ثقافتی تبادلوں کے لیے بھی اقدامات کیے جائیں گے۔ تو یہ انہوں نے پھر یہ بھی کہا کہ سی پیک کو مزید فائدہ مند بنانے کے لیے تمام شعبوں میں تعاون بڑھا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اچھا شراکت دار ہے، دوست ہے، دونوں ممالک میں ڈائیلاگ اور تعاون جاری رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ چین، پاکستان اور افغانستان ہمسائے ہیں۔ ہمارے ہمسائے دریاؤں اور پہاڑوں سے جڑے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں ان کے مسائل کو مشاورت سے حل کیا جا سکتا ہے۔ چین افغانستان کی معاشی تعمیر نو کے لیے تیار ہے، اپنے ہمسایوں کو سنجیدگی سے مسائل سے نکالنے کے لیے کوشاں ہیں۔ پاکستان اور چین افغانستان کی تعمیر نو میں مدد کرنے کو تیار ہے۔ امید ہے افغانستان پڑوسیوں کے دہشت گردی سے متعلق خدشات کو سنجیدگی سے لے گا۔ چینی وزیر خارجہ نے کہا کہ سہ فریقی مذاکرات کی کامیابی کے لیے پر امید ہیں۔ یعنی یہ اب تین ممالک جو ہیں، افغانستان، چائنا اور پاکستان، یہ تین ممالک جو ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے سے ایک مشترکہ لائحہ عمل جو ہے وہ دیں، اور اس کی ظاہر سی بات ہے ممکنہ طور پر کچھ بیرونی قوتوں کو جو ہے وہ تکلیف پہنچ سکتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ 2 روز پہلے شنگھائی تعاون تنظیم کے بھارت میں ہونے والے اجلاس میں بھارت نے پاکستان کے خیر سگالی جو کا پیغام جو ہے اس پر منفی جو رویہ ہے وہ برقرار رکھا، جس کی دنیا بھر کے سفارتی حلقوں میں کہیں بھی پذیرائی نہیں ہوئی۔ جبکہ اسی دوران پاکستان کے قریبی اور گہرے دوست چین کے وزیر خارجہ جو ہیں اور افغانستان کے جو عبوری وزیر خارجہ ملا امیر متقی ہیں وہ اسلام آباد پہنچے ہیں۔ تو اس حوالے سے یہ جو سہ ملکی مذاکرات ہو رہے ہیں، اس کا آئندہ آنے والے دنوں میں پاکستان اور جو افغانستان ہے اس کے اوپر مزید مثبت اثرات جو ہیں وہ مرتب ہو سکتے ہیں، اور یہ بھارت کے جو منفی رویہ ہے اس کو بھی سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے، اس کے بھی خلاف
یہ ایک اتحاد ہے جو آہستہ آہستہ سامنے آ رہا ہے۔ ایک تو پاکستان کا انٹرنل معاملہ ہے، سیاسی معاملات ہیں جس حوالے سے بڑی سیر حاصل گفتگو کی ہے چینی وزیر خارجہ نے، دوسرا پاکستان اور افغانستان اور چائنا کے جو مشترکہ معاملات ہیں اس حوالے سے بھی جو اس وقت جو ہے وہ معاملات چل رہے ہیں، یہ جو بیٹھک ہے یہ بڑی اہم ہے اور اس کا آئندہ آنے والے دنوں میں دور رس جو ہے وہ اثرات مرتب ہوں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔